گورنر پنجاب چودھری سرور سے ناروے کے سفیر کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، خطے کی صورتحال، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ سلمان طارق اس بارے میں بتائیں گے۔ جی سلمان طارق۔ جی، گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے ناروے کے سفیر مسٹر جیل گنر ایریکسن نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور کے علاوہ خطے میں امن و امان کی صورتحال اور تعلقات کو مزید فروغ دینے پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ ملاقات کے دوران گورنر پنجاب کا کہنا تھا جی کہ دونوں ممالک کے درمیان خوشگوار اور دوستانہ تعلقات ہیں، پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف طویل جنگ لڑی ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ خواجہ پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی ہے۔ ناروے کے سفیر نے اس موقع پر کہا کہ جی ناروے پاکستان میں سرمایہ کاری کے فروغ، نوجوانوں کو فنی تربیت دینے اور دیگر شعبوں کی ترقی کے لیے بھرپور تعاون جو ہے وہ پاکستان کا کرے گا۔ شکریہ سلمان طارق۔ اپڈیٹ کیا آپ نے۔